फवाद चौधरी लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं, आपको लिए चलते हैं। हो रही थी उस वक़्त जजेस को जमा होना चाहिए था मेरी नुक्ता नज़र में, और ये कहना कि जजेस का ज़मीर एक वाक़े के ऊपर तो जजेस का ज़मीर जाग जाए और दूसरे के ऊपर सोता रहे, ये भी बड़ा सिलेक्टिव सा ज़मीर है। इसकी अवेकनिंग जो है वो भी बड़ी सिलेक्टिव सी है कि एक वाक़े के ऊपर जाग जाता है, दूसरे के ऊपर सोया रहता है। 25 मई को जहाँ औरतों बच्चों के साथ हुआ, फंडामेंटल राइट सस्पेंड रहे, ज़मीर जो है वो सोया रहा, और बड़े वाक़यात हैं। अब उसमें क्या जाएं, फिर बाद में नाराज़ भी हो जाते हैं, कहते हैं ये भी आपने कह दिया, वो भी कह दिया। फिर अब जैसे जजमेंट से पहले क्या रिमार्क्स थे, क्या बातें हो रही थी, फिर वक्फे के बाद क्या हो गया, ये सारी बातें चलें किसी वक्त बाद में तारीख़ का हिस्सा हैं, वो उसमें आ जाएंगी। लेकिन पहली बात तो ये है कि मैं ये समझता हूँ कि जो एक इसके अंदर कहा गया बार बार कि लॉ मिनिस्टर जो उस वक्त मैं था, मैंने खड़े होकर बात कर दी और जो साइफ़र है उस पर डिबेट नहीं हुई, इन्वेस्टिगेट नहीं हुआ। हम तो, मेरा ये ख़्याल है कि अब हमारा सिर्फ़ आपके सुप्रीम कोर्ट के आगे आके कोई रोना ही बाकी रह गया है। बाकी हमने क्या आपसे नहीं कह लिया कि आप इन्वेस्टिगेट करें। हम तो कह रहे हैं इन्वेस्टिगेट करें, आप कह रहे हैं डॉक्यूमेंट्स नहीं वहाँ पे जो है वो हमारे सामने पेश की गई। तो मैं आपको याद कराता चलूँ कि जो हमारे अटॉर्नी जनरल थे खालिद जावेद साहब, उसके बाद अली ज़फ़र और इम्तियाज़ सिद्दीकी, क्योंकि इम्तियाज़ सिद्दीकी बहुत एम्फेसिस कर रहे थे, बार बार जब वो जा रहे थे कि साइफ़र के ऊपर आएँ और इसके ऊपर बात करें, तो ख़ुद आपने जो जजेस थे, आपने कहा कि नहीं साइफ़र के ऊपर डिटेल में बात ना करें। सुप्रीम कोर्ट हमारी कह रही है कि कोई कॉन्स्पिरेसी जो है वो नहीं हुई है, हमें नहीं लगता, मटेरियल प्लेस पे नहीं है। तो जब हमने मटेरियल लगाया था वो तो आपने पढ़ने को ही नहीं तैयार। चीफ जस्टिस साहब को सदर पाकिस्तान ने, किसी आम शहरी ने नहीं, सदर पाकिस्तान ने लेटर लिखा हुआ है कि आप कमीशन बनाएं और साइफ़र की तहकीकात करें। वो अभी तक उसका जवाब नहीं आया और कमीशन जो है वो नहीं बन रहा। एक तरफ आप तहकीकात करने को तैयार नहीं हैं, एक तरफ आप साइफ़र को पढ़ने को तैयार नहीं हैं, दूसरी तरफ आप कह रहे हैं कि जी वो उसकी आपने इन्वेस्टिगेशन नहीं हुई और उसके ऊपर बातचीत नहीं हुई। तो एक तरफ रहे ना, या आप कहें जी हमने इन्वेस्टिगेशन नहीं करनी, और आप इन्वेस्टिगेशन, बहुत लोगों को पता है आप इन्वेस्टिगेशन क्यों नहीं करना चाह रहे। बहुत लोग ये समझते हैं, जो भी अक्लमंद लोग हैं उनको मालूम है कि साइफ़र की इन्वेस्टिगेशन आखिर क्यों नहीं हो रही, क्योंकि साइफ़र की इन्वेस्टिगेशन होगी तो उसमें मसले आएंगे, उसमें गुफ्तगू होगी, लेकिन शायद गुफ्तगू से हम परहेज़ करना चाहते हैं। जब अमेरिका का साबिक़ वज़ीर दिफ़ा ये बात कह रहा है कि जी हाँ, बोल्टन की स्टेटमेंट जिन लोगों ने कल पढ़ी हो, जॉन बोल्टन कह रहा है कल कि जी उसने एतराफ़ किया है कि अमेरिका दुनिया में रजीम चेंजेस ऑपरेशन करता रहा है और हमने ऐसे काम जो हैं वो वहाँ पे किए हैं। हमारी सुप्रीम कोर्ट कह रही है नहीं वो उसमें ना जाएं, वो उसने देखना नहीं है, वो हमें नहीं पता जी, हमारे सामने एक तरफ हम मटेरियल रख रहे हैं, आप मटेरियल देखने को तैयार नहीं है, दूसरी तरफ जजमेंट आप दे रहे हैं कि जी ये मटेरियल जो है वो वहाँ पे प्लेस नहीं किया गया। तो या आप मटेरियल देखें और उस पर फैसला करें, या फिर आप मटेरियल ना देखें और फिर आप पॉलिटिकल फैसला करें। लेकिन हमारे यहाँ जो इस्टेब्लिशमेंट को एक लहू लगा हुआ है मुंह को कि उन्होंने सियासी फ़ैसले करने हैं और सियासत को आगे लेके जाना है, ये अनफॉर्चुनेटली ये पाकिस्तान की तारीख़ है जो बदल जाएगी। इतने बड़े मीडिया रेवोल्यूशन के बाद ये ज़्यादा देर ये सिलसिला जारी रह नहीं सकता। पाकिस्तान के अवाम को फ़ैसलों का हक़ देना होगा। ये नहीं हो सकता कि जो हमारे जनरल्स हैं, कुछ हमारे जजेस हैं, वो बैठ के बंद कमरों में फ़ैसले कर दें कि आज से हमारी पॉलिसी ये होगी, अगले दिन हम बदल जाएं। एक हम फ़ैसला कर लें कि 8 साल हमने अफ़गानिस्तान में लड़ाई लड़नी है, वहाँ पे हम हज़ारों लोग अपने शहीद करवा लें, अगले दिन हम बदल जाएं कि नहीं वो हमारी पॉलिसी गलत थी, आज से हम जो है वो दूसरी तरफ हो गए हैं, हम फिर अपने हज़ारों बंदे मरवा लें। मतलब जिस तरीके से पॉलिसीज़ पाकिस्तान में बन रही हैं, ये तो मजाक है। हमारे
بچوں کو جس طرح سے جو شہید ہو رہے ہیں، ہمارے لوگ جس طریقے سے یہاں پہ اپنے جانوں کے نذرانے دے رہے ہیں، اس طرح سے پالیسیز قومیں نہیں بناتی جس طرح سے ہمارے جو 8-10 لوگ اوپر بیٹھ کے بنا دیتے ہیں. اور اسی لیے میں نے یہ کل بات کہی تھی اور اب بھی میں یاد دہانی کرانا چاہتا ہوں کہ قوم اب انقلاب کے لیے تیار ہے. فیصلہ اب آپ نے یہ کرنا ہے کہ یہ انقلاب ووٹ سے آنے دینا ہے یا ہم نے سری لنکا کی طرز کے اوپر آگے بڑھنا چاہتے ہیں. یہ فیصلہ ہمارے جو مقتدر حلقے ہیں انہوں نے اپنا کرنا ہے، وہ دیکھ لیں، اس کے مطابق جو ہے وہ حالات شیپ اپ ہوں گے. جہاں تک ایک جج صاحب کے اضافی نوٹ کا تعلق ہے، وہ اضافی نوٹ ہے، اس کی کوئی قانونی حیثیت تو نہیں ہے، جس میں انہوں نے کہا ہے کہ جی انہوں نے کوئی بندہ ہی نہیں چھوڑا جس کے اوپر وہ آرٹیکل 6 لگانا نہیں چاہتے. میں جج صاحب کو بتانا چاہتا ہوں کہ اگر آرٹیکل 6 کے کیسز بننے شروع ہوئے نا جی، یہاں پہ رسے کم پڑ جائیں گے، گلے بہت زیادہ ہیں. وہ کام کیا کریں جو آپ کر سکیں. سیاسی باتوں میں اس طرح کی تلخیاں لانا آپ کا کام نہیں ہے. انتل آپ کسی مشن پہ ہیں کہ آپ نے ایک تلخیاں لانی ہیں تو پھر تو ایک علیحدہ بات ہے، لیکن جب آپ کو جواب ملے گا پھر آگے سیاست سے پھر آپ آسمان پہ جا لگتے ہیں کہ دیکھیں جی یہ ہو گیا وہ ہو گیا. ایسی باتیں نہ کریں. ہمیں پھر پورا بتانا پڑے گا یہ فیصلے کیسے ہوا، کیا کیا. تو ریسٹرین کا مظاہرہ کریں. آرٹیکل 6 کے کیسز یہاں پہ پاکستان میں بننے شروع ہوں گے، گلے کم پڑ جائیں گے، رسے کم پڑ جائیں گے، گلے بہت زیادہ ہیں. وہ کام کریں جو آپ کر سکتے ہیں. اور یہ ججمنٹ جو ہے یہ انشاءاللہ تعالی اس کو ہم پارلیمنٹ جب آئے گی، ابھی تو پارلیمنٹ ہی نہیں ہے اس وقت، تو ایک مقبوضہ اسمبلی ہے جس اسمبلی میں راجہ ریاض صاحب جو ہیں وہ لیڈر آف اپوزیشن ہیں، اور جب وہ لوٹے بن رہے تھے اس وقت انفارچونیٹلی ضمیر ہمارا نہیں اٹھا اور سارے ججز نے فیصلہ کیا کہ اس وقت تو ہم نے کوئی اس وقت اکٹھا نہیں ہونا. بعد میں 12 سپریم کورٹ نے فیصلہ دیا. لیکن اب جو ضمیر جو ہے وہ جاگا ہے. تو میری نظر میں یہ جو اسمبلی ہے اس کے اندر کوئی ریپرزنٹیٹیو نہیں. یہ اسمبلی اس وقت چونکہ ریپرزنٹیٹیو نہیں ہے، پاکستان کی سب سے بڑی جماعت ہی اس اسمبلی میں نہیں ہے، تو ظاہر ہے آپ اس کو ریپرزنٹیٹیو اسمبلی تو نہیں کہہ سکتے. سو راجہ ریاض کی اسمبلی جو ہے وہ تو راجہ ریاض کو مبارک ہو اور ہمارے شہباز شریف صاحب کو مبارک ہو. لیکن جب ایک منتخب اسمبلی آئے گی اور انشاءاللہ پی ٹی آئی 2/3 اکثریت کے ساتھ آئے گی تو اس ججمنٹ کو ہم اس اسمبلی سے کویش کروا دیں گے اور یہ ججمنٹ پارلیمنٹ میں پیش ہوگی اور پارلیمنٹ پھر فیصلہ کرے گی کہ آرٹیکل 6 جو ہے وہ آرٹیکل 69 کی وائلیشن کے اوپر لگتا ہے یا نہیں لگتا. کیا ججز جو ہیں وہ آئین توڑنے، اگر ججز آئین توڑے اس کی کیا سزا ہونی چاہیے، اور اگر کوئی انڈیویجول کی انٹرپریٹیشن علیحدہ ہے تو اس کی کیا سزا ہونی چاہیے. اور اگر ججز کی آئین توڑنے کے اوپر سزا ہو گئی تو پھر تو معاملہ بڑا خراب ہوگا. پھر تو آپ کو پتہ ہی ہے جس طریقے سے ذوالفقار علی بھٹو شہید کو پھانسی دی گئی، اگر وہ ٹرائل بھی اوپن ہوا اور سپریم کورٹ کے ججز کو، اس وقت کے ججز کو پھر نکالنا پڑا تو بڑا مسئلہ پڑ جائے گا. لہٰذا اس طرح کی باتیں جو ہیں وہ ججز کو احتیاط کرنی چاہیے. پاکستان کی سب سے بڑی سیاسی طاقت ہے، اس کا مینڈیٹ کا احترام کرنا چاہیے. اور اسی طریقے سے جو پاکستان کے اندر ہماری جو سیاسی فیصلے ہیں وہ سیاسی میدان میں ہونے دیں. آپ کو یہ شوق نہیں ہونا چاہیے. آپ یہ تو دیکھیں نا، ایک کیریئر کی بات ہے. ججز نے، جرنلز نے اپنا ایک کیریئر چنا ہے. انہوں نے سوچا کہ نہیں ہم ہمارا یہ کیریئر ہوگا. جب آپ ایک کیریئر چن لیتے ہیں پھر آپ اس کے وقار کے مطابق فیصلے کرتے ہیں. یہ نہیں کہ آپ نے کرنی جو ہے وہ ججی ہے، کرنا ہم نے جو ہے وہ ہم نے کمیشن لیا ہوا ہے فوج میں، لیکن ہم نے پھر سیاست بھی کرنی ہے. یہ تو نہیں ہو سکتا. آپ یا سیاست کریں گے یا آپ اپنا کام کریں گے. لہٰذا میری نظر میں یہ جو کچھ کنٹروورسی اور پھر ٹائمنگ جو ہے، 2 دن کے بعد الیکشن ہے، آپ نے 4 مہینے روک لیا ہے، 3 دن اور روک لیتے، اس کے بعد ہم یہ سارے جو گفتگو ہے وہ سن لیتے، بہتر تھا. لیکن بہرحال وہ آپ کی مرضی ہے، دوبارہ ٹائمنگ بھی آپ نے اپنی مرضی سے چنی ہے. اب مطالبہ ہمارا یہ ہے، دوبارہ میں یہ کہنا چاہتا ہوں، یہ جو سائفر ہے جس کے نتیجے میں پاکستان میں حکومت کی تبدیلی عمل میں آئی، ایک عالمی سازش کے نتیجے میں، جہاں سے عمران خان کو پاکستان کی وزارت عظمیٰ سے ہٹایا گیا، اس سائفر کی تحقیقات ہونی چاہیے. سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کے پاس یہ سائفر پڑا ہوا ہے. اچھا، دوسری بات یہ ہے، سپریم کورٹ نے اپنی ججمنٹ میں لکھا ہے کہ وہ سائفر پیش نہیں کیا گیا. وہ سائفر تو چیف جسٹس صاحب کے پاس پڑا ہوا ہے. تو یہ سوال تو جو ساتھی ججز ہیں وہ چیف جسٹس صاحب سے کریں کہ انہوں نے ان کو سائفر کیوں نہیں پڑھنے کو دیا.
اگر سائفر پڑھنا امپورٹنٹ تھا, مٹیریل امپورٹنٹ تھا, تو وہ آپ چاہتے ہیں اگر اسپیکر صاحب سے ہم یہ توقع کریں گے کہ وہ جا کے وہاں پہ پڑھ کے سنائیں, تو پھر آپ کی مرضی ہے, ان کو بلا لیں, پڑھ کے بھی سنا دیتے ہیں. لیکن وہ سائفر چیف جسٹس صاحب کے پاس ان کے آفس میں سیلڈ ہے, تو آپ کو چاہیے تھا کہ یہ ججمنٹ لکھنے سے پہلے اپنے ساتھی ججز کو پڑھوا دیتے کہ یہ سائفر ہے اور اس میں یہ لینگویج استعمال ہوئی ہے. اس کے بعد نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کے جو منٹس ہیں وہ بڑے امپورٹنٹ ہیں, ان منٹس کو منگوا کے پڑھ لیتے آپ کہ کیا ان میں لکھا ہوا ہے. وہ ابھی تک ریویل نہیں ہوئے, اور آپ کو کمیشن بنانا چاہیے جس میں آپ یہ سارے معاملات جو ہیں وہ لے کے چل سکیں آگے. اور انشاءاللہ تعالی یہ جب نئی پارلیمنٹ آئے گی, اگر انہوں نے یہ کمیشن کی تحقیقات نہیں کی تو پھر نئی پارلیمنٹ آ کے اس کی مکمل تحقیقات کرے گی, اور جو ملوث لوگ ہیں ظاہر ہے کہ ان کے خلاف کارروائی جو ہے اس کو قانون کے مطابق جو ہے وہ ہوگی. جہاں تک میں اگلے ضمنی الیکشنز پہ آنا چاہتا ہوں, انشاءاللہ تعالی بالکل آخر آ چکا ہے. کل عمران خان جو ہیں وہ لاہور ہوں گے, اور آخری جو کیمپین ہے وہ لاہور میں وہ ختم کریں گے. ایک لہر ہے اس وقت, ایک طوفان ہے, ایک سونامی ہے اس وقت تحریک انصاف کا, اور ہمارے کئی دوستوں کو یہ ہے کہ پتہ نہیں دھاندلی ہوگی. میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں جو مرضی کر لے کوئی, یہ طوفان نہیں رک سکتا. اس وقت پی ٹی آئی کا, پاکستان کے غیور عوام کا یہ اس وقت ایک فیصلہ ہو چکا ہے, اور انشاءاللہ اس فیصلے کو وہ اپنی مہر سے بلے پر مہر لگا کے یہ فیصلہ اناؤنس کریں گے, اور یہ فیصلہ انشاءاللہ میرٹ کے اوپر ہوگا, دیگر فیصلوں کی طرح نہیں ہوگا. شکریہ. فواد صاحب یہ فرمائیے لیاقت کے بعد اب آپ قانونی عدالت کے نوٹس کے لیے تیار ہیں؟ نہیں, میرا نہیں خیال, کیونکہ فیصلوں کے اوپر کرٹیسزم جو ہے وہ تو حق ہے. فواد صاحب یہ فرمائے گا کہ حکومت کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے کہ پیٹرولیم مصنوعات میں جو ہے وہ کمی کرنے جا رہے ہیں, کیا سمجھتے ہیں کہ اس سے جو ضمنی الیکشن ہے اس میں کوئی اثر انداز ہونے کی کوشش ہو سکتی ہے؟ یہ حکومت بیسکلی جو ہے نا یہ فراڈیوں پہ مشتمل ہے, اور ساری حکومت جو ہے اس کا سارا یہ ان کا جو سب سے بڑا پرابلم ہے, نون لیگ اور پیپلز پارٹی نے جو اپنی سیاست تباہ کی ہے وہ تباہ اس لیے کی ہے کہ انہوں نے اب یہ سمجھا ہے کہ لوگ تو بیوقوف ہیں, لوگوں کو تو عقل نہیں ہے. سو یہ اس طرح کے فیصلے کرتے ہیں. مجھے آپ بتائیے, سب سے پہلے تو مجھے بتائیے, مریم نواز جو ہے جو ایک سزا یافتہ خاتون ہے اور وہ ضمانت کے اوپر ہے, مجھے آپ بتائیے وہ کس حیثیت میں یہ اناؤنسمنٹ کر رہی ہیں کہ یہ تیل کی قیمت کم ہو رہی ہے یا زیادہ ہو رہی ہے؟ یہ ملک ہے, یہ تماشا ہے. اس کے بعد کوئی جو ہے وہ اٹھ کے آ جاتا ہے, وہ کہہ دیتا ہے کہ یہ حمزہ شہباز کو سپریم کورٹ نے گارنٹی لی کہ وہ سٹاپ گیپ کے طور کے اوپر کام کریں گے. حمزہ شہباز جو ایسے کام کر رہا ہے کہ جیسے اس نے زندگی میں جانا ہی نہیں ہے. یہ ایک پورا فراڈیوں کا ایکچولی ایک اجتماع ہے جو پاکستان پہ اس وقت ملوث ہے. پیٹرول کی قیمت تو اس وقت 150 روپے پہ آنی چاہیے جو عالمی مارکیٹ میں کریش ہو گئی ہے, تو یہ 150 روپے پہ لے کے آئے, ہم تو اس کو ویلکم کریں گے, ہم کی مخالفت کریں گے. سر یہ بتائیے گا کہ پچھلے دنوں چائنیز وزیر خارجہ کی ایک انتہائی اہم اسٹیٹمنٹ آئی ایشین نیشنز کے حوالے سے کہ بڑی گیم کا مہرہ نہ بنے. اب سنا ہے کہ بائیڈن بھی جو ہے وہ مشرق وسطیٰ کا دورہ کر رہی ہیں, جبکہ مولانا فضل الرحمان اور سیدھا سراج بھی حج کے موقع پر سعودیہ گئے تھے, اور بائیڈن کا آخری پڑاؤ جو ہے وہ سعودی عرب میں ہونا ہے. تو یہ بتاتے ہیں یہ کوئی اتفاق محض اتفاق ہے, یہ کوئی بڑی گیم اس خطے میں ہونے جا رہی ہے جس پر چائنا نے کنسرن شو؟ نہیں دیکھیے, اس خطہ ظاہر ہے یہ خطہ اس وقت سب سے اہم ہے. اگر امریکہ کا جو نئی کولڈ وار ہے جو چل رہی ہے وہ اسی خطے میں ہے. ظاہر پاکستان کا کردار بڑا اہم ہے, اور ظاہر ہے ہمارے جو وزیر اعظم صاحب ہیں وہ تو سمجھتے ہیں کہ وہ فقیر ہیں یا وہ بیگر ہیں اور وہ مانگنے والے ہیں. وہ تو جا کے یہی کہے جا رہے ہیں لوگوں کو کہ میری شکل سے تو آپ کو لگتا ہوگا کہ میں فقیر ہوں اور مانگنے آ گیا ہوں. ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ پاکستان کتنا اہم ملک ہے, ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ وہ کتنی اہم اس وقت ذمہ داری کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں. وہ تو مذاق میں بیٹھے ہوئے ہیں, سوائے اس کے کہ یہ سولر پینل منگوا لو, اتنے پیسے اس میں بنا لو. یہ جو مریم اس نے کیا, اورنگزیب نے کیا, اپنے خاوند کو سگریٹ انڈسٹری میں بلینز آف روپیز دے دو, یہ تو اسی کام پہ لگے ہوئے ہیں. یہ پاکستان کی قوم کی توہین ہے کہ یہ لوگ آج پاکستان کو لیڈ کر رہے ہیں اتنے اہم جو ہسٹوریکل جنکچر کے اوپر. فواد صاحب یہ بتائیں کہ چیف جسٹس ظاہر ہے جھوٹ تو نہیں بول رہے ہوں گے کہ ان کو سائفر نہیں ملا, کوئی کہیں مس انڈرسٹینڈنگ تو نہیں ہو گئی, کوئی کنفرمیشن ہے کہ ان کو سائفر پہنچ گیا تھا؟ نہیں, سائفر تو سیلڈ ان کے آفس میں ہے نا. چیف جسٹس صاحب نے یہ نہیں, وہ تو چونکہ پیپلز پارٹی کی میں دیکھ رہا تھا کہ جو شہری رحمان ہیں اور باقی لوگ, ان میں چونکہ عقل نہیں ہے
ये बेचारे या तो वो बूढ़ी हो गई हैं, बड़ी उनकी याददाश्त ख़त्म हो गई होगी। ये जो साइफ़र की जो बात कर रही है, सुप्रीम कोर्ट कह रहे हैं कि उस प्रोसीडिंग्स में हमारे सामने नहीं आया। उस प्रोसीडिंग के बाद आपको याद होगा कि स्पीकर ने वो उनको कैबिनेट ने जब अलाउ किया तो फिर स्पीकर को वो गया था, क्योंकि आप ये ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट था, कैबिनेट ने उसको उसकी ऑफिशियल सीक्रेसी ख़त्म की और फिर भेजा। वो अब चीफ जस्टिस साहब के पास है। यही तो मैं इस पर हैरान हूँ कि जब 3 महीने के बाद फैसला आ रहा है, यही आपने कमीशन बनाया होता और कमीशन की एक रिपोर्ट आ गई होती और बाकी लोगों के साथ शेयर हो गई होती, फैसला मुख्तलिफ होता। चौधरी साहब ये बताइएगा, आपकी गवर्नमेंट थी, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जानिब से बयानबाजी की जाती थी फौज के खिलाफ, इदारों के खिलाफ, जर्नैलों के खिलाफ, तब आप उन्हें गद्दार कहते थे। आज आपकी पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर आपने जर्नैलों को भी तनकीद का निशाना बनाया, जजेस को भी तनकीद का निशाना बनाया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप जो है वो तमाम जजेस को, जर्नैलों को तनकीद का निशाना बना रही है। तो आज आप अपनी जमात के बारे में, अपने लीडर्स के बारे में क्या कहेंगे? पाकिस्तान में जजेस और जर्नैलों के बगैर मुल्क नहीं चलते हैं। उनकी बड़ी अहमियत है। जो एस्टैब्लिशमेंट हर मुल्क का एक रीढ़ की हड्डी होती है, उसके बगैर तो मुल्क नहीं चलते। ना मैं जजेस के ऊपर बात कर रहा हूँ, ना जर्नैलों के ऊपर बात कर रहा हूँ। इश्यूज़ के ऊपर बात हो रही होती है। इश्यूज़ के ऊपर आप तनकीद करते हैं, इश्यूज़ के ऊपर आप तनकीद नहीं करते हैं। अभी सुप्रीम कोर्ट ने फ़ैसले दिए हैं, बहुत ज़बरदस्त फ़ैसले दिए हैं। अभी ये वाला जो सुप्रीम कोर्ट का फ़ैसला है, ये फुल ऑफ कंट्राडिक्शंस है। सो आपने जो फ़ैसला है, जो इशू है, और जो अच्छे सहाफ़ियों को भी जो करना चाहिए, जो बदकिस्मती से पाकिस्तान में ख़त्म ही हो गया है, आप इशू टू इशू अपना स्टैंड लेते हैं। ये नहीं होता कि आप एक तरफ हर तरफ पीटीआई की तरफ ही हो जाएं और दूसरा पूरा जो है वो नून की तरफ ही हो जाए और तीसरा जो है वो फलाने तरफ हो जाए। इशू टू इशू आप अपना जो है वो स्टांस रखते हैं और उसके मुताबिक आप अपनी गुफ्तगू करते हैं। आसिफ अली जरदारी ने कहा है कि बिलावल को अपनी ज़िंदगी में वो वज़ीर-ए-आज़म बनना देखना चाहते हैं, और दूसरी नवंबर में वो नवंबर से पहले सदर बनने की भी कोशिशें कर रहे हैं। तो क्या आसिफ अली जरदारी इस गेम में कामयाब हो जाए? नहीं, मेरा ख्याल है, देखें, आसिफ जरदारी साहब का ख्वाब तो बड़ा लेजिटिमेट है, क्योंकि ये जरदारी फैमिली हो गई, शरीफ फैमिली हो गई, ये तो हम जैसे कमी कमीनों को ऊपर रूल करने के लिए पैदा हुए हैं। और यही उन्होंने बताया है कि आप लोग, जिस तरह मरियम ने भी उस दिन कहा है, हम नस्ल दर नस्ल जो है वो हम हुकूमत करेंगे, बिलावल साहब भी नस्ल दर नस्ल हुकूमत करेंगे। तो ये तो इन दोनों फैमिलीज़ का जो हक़ है वो उसी को क्लेम कर रहे हैं। हम सारे जो कमी कमीन हैं, हम सारे खड़े हैं कि जनाब आप आ जाएं, दोबारा नेक्स्ट बादशाह आ जाए, हम उसके पीछे जो है वो लग जाते हैं। मतलब बेहुदा लोग हैं, इनको शर्म अकल ही नहीं है कि ये इस तरह की बातें जो हैं वो कर रहे हैं। बिलावल भुट्टो पाकिस्तान की तारीख़ का सबसे फेल्ड खारजा मिनिस्टर साबित हो रहा है, और वो हिना रबानी घर को भी लेके बैठ गया है। और आप देखें पाकिस्तान की ख़ारजा पॉलिसी जितना जिस तरह अभी हम बात कर रहे थे, इतने हिस्टोरिकल जंक्चर के ऊपर, जबकि पाकिस्तान एक ही मुल्क है दुनिया की, अगली पॉलिसी का पाकिस्तान इररिलेवेंट हुआ पड़ा है। ये कही जा रहे हैं हम इंडिया से अपने ताल्लुकात बहाल करें, हिंदुस्तान वाले जो हैं वो इनको लिफ्ट नहीं करा रहे हैं। ये तो इनका हाल है। सो अनफॉर्चुनेट है कि ये लोग पाकिस्तान के ऊपर मुसल्लत। अच्छा फौज, ये बताइएगा कि 17 को जो इलेक्शन होने जा रहे हैं, आप लोगों की